अस्सलाम वालेकुम। व्लॉग करना बहुत आसान भी होता है जी और बहुत मुश्किल भी होता है। हर बंदे की ना अपनी एक्सपर्टीज होती है। जैसे मुनीब फारूक साहब हैं, उनकी अपनी एक्सपर्टीज है। अंसार अब्बासी साहब हैं, लाख के इख्तलाफ सही, उनकी अपनी इंफॉर्मेशन होती है। वो जहाँ से खबर लेते हैं और आगे पेश करते हैं, वो भी बहुत सारे लोगों को अंदाज़ा है। कुछ वो इंफॉर्मेशन कलेक्ट भी करते हैं, इन्वेस्टिगेटर हैं बहुत बड़े। और इसी तरीके से अब्दुल कयूम सिद्दीकी साहब हैं, वो कोर्ट रिपोर्टिंग करते हैं और उनका कोई सानी नहीं है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। डेफिनेटली इतना अरसा हो गया, उनके लिंक्स और उनके सोर्सेज बड़े क्रेडिबल, वो न्यूज़ देते हैं, अपना प्रोग्राम भी करते हैं। इसी तरीके से जो हमारे जैसे लोग हैं ना, उनकी अपनी अपनी एक्सपर्टीज होती हैं। कुछ तो बे सिर पैर की मारे जा रहे होते हैं। तो मैंने जो हमेशा बात की है, या तो प्रोग्राम्स में की है, तो वो करंट अफेयर की है। और अगर जो मैंने अलहदा से व्लॉग्स किए हैं, तो मोर देन 90% बिहाइंड जी बिहाइंड द एक्शंस जो चल रहे होते हैं, उसके ऊपर मैं हमेशा बात करता हूँ। देखिए, को तकरीबन एक साल हो गया कि मेरे आप व्लॉग्स सारे देखेंगे तो उसके अंदर से लाइक 40-50% में मैंने बार बार आपको कहा है कि पाकिस्तान की सियासत में इन्फ्लुएंस हो रहा है, बहुत ज़बरदस्त किस्म का पॉजिटिव हो रहा है। और इलेक्शन से पहले भी और इलेक्शन के बाद भी ये इन्फ्लुएंस रहा। और लेकिन इतना नहीं कि बाय हुक एंड क्रोक, लेकिन उनके उसके अंदर बहुत ज़्यादा अमल दखल रहा। और वो मैं नाम भी लेता रहा, कभी नाम लेता था, कभी मैं इशारतन बात कर देता था। बड़ी दीवार वाले जिन्होंने रोड बनानी है, यानी कि चाइनीज़। और अभी आप देख लें कि जो कल की न्यूज़ है, वो बहुत ही बड़ी न्यूज़ है। हम सब जानते हैं कि कभी चाइना और पाकिस्तान का ये जो ट्रेड बॉर्डर है, ये बंद हो जाता है, तो कभी 3 महीने के लिए, कभी 4 महीने के लिए, मौसम के तनासब से इसको फैसला किया जाता है। लेकिन इस दफ़ा ये फैसला किया गया है कि रोड जो उनसे है ना, वो जो बॉर्डर है ना, वो 12 महीने के लिए खोल दिया गया। और चाइनीज़ की तरफ से फुल तैयारी है। और पाकिस्तान की तरफ से जो रोड क्लियरेंस होती है ना, इसके अंदर पाकिस्तान की जो फौज है, उसका सारा अमल दखल होता है। उसके अंदर जो आप कह लें कि इस जो शराय रेशम आ जाती है, ये सारा जो निज़ाम है ना, बहुत बड़ा निज़ाम आप कह लें, जो सिक्योरिटी का, रोड क्लियरेंस का, ये सारा फौज के हाथ में है। तो यहाँ पे थोड़ा सा नज़र आ रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है कि अगर कोई कॉन्वॉय जाए तो वो रुके। लेकिन ये है कि प्रॉपरली वो 2-4 दिनों में, हफ्ते में आपको क्लियर ही नज़र आएगा। और आपको यानी कि अब 12 महीने यानी कि कंटिन्यूसली जो है ना ट्रेड नज़र आएगी। और इसकी क्या वजह है? इसकी वजह है, सीधी सी बात है, सी पैक। उसके ऊपर जिस तरीके से काम चल रहा है, तो अब जो है ना, जो ट्रेड है ना, उसके अंदर इनखलाब बिल्कुल भी, या उसका मुतासर होना बिल्कुल भी गैर ज़रूरी है। और इन्फ्लुएंस इन्फ्लुएंस अब मज़ीद बढ़ेगा। अभी आप जिस तरीके से सऊदी अरबिया, वो खुद सी पैक का एक उनका अपना जो इंटरेस्ट है, वो एक बहुत बड़े जो इस खत्ते के अंदर तब्दीलियां हो रही हैं, उससे बहुत ज़्यादा मुतासर है। और वो देख रहे हैं कि भाई ये क्या कुछ हो रहा है और उससे बचना किस तरीके से है। तो एमबीएस का डेफिनेटली हम मानते हैं कि उसने बहुत बड़ी पॉजिटिव तब्दीलियां की हैं। माजरत, सऊदी अरेबिया में, जिसकी वजह से बहुत फ्यूचर आपको ब्राइट नज़र आता है। लोग अपने बच्चों को पढ़ाने चाहते हैं। ख़वातीन जो उनसी हैं ना, वो अब उस तरीके से जैसे पहले का एक माहौल था, उससे निकल के वो थोड़ा सा अपना एक्टिव होना चाहती हैं। अगर आप देखें, जो सऊदीयन फैमिलियां हैं जो यूरोप अमेरिका में शिफ्ट हुई हुई हैं, वो ख़वातीन बेहतरीन काम करती हैं। और कारोबार में मर्दों के शाना बिशाना होती हैं, तो वो सऊदी अरब में क्यों नहीं कर सकती? तो इस रुझान को जो है ना, एमबीएस ने बहुत पॉजिटिवली जो है ना, वो ख्वाहिश जो आप कह लें कि उसको ओपन किया। अच्छा, अब मैं आपको बताता हूँ कि जो इमरान खान है, उसका अब क्या पॉसिबिलिटीज़ है। देखिए, इमरान खान को जो लॉन्च करने वाले हैं ना, वो ब्लैकमेलर भी हैं बहुत बड़े। उनको पता होता है कि हमने कहाँ पे किसका क्या माल जो उनसे ना दबाया हुआ कह लें या तहफ़्फ़ुज़ कह लें। तो उस बिना पे जो उनसे ना बहुत बड़े पैमाने पे ब्लैकमेलिंग करते हैं। और वो चीज़ जो उनसे ना
لوگ سمجھتے تو ہیں لیکن اس کا ایویڈنس کسی کے پاس بھی نہیں ہوتا، اور میں بھی یہ سب بات سمجھتا ہوں کہ اس کا ایویڈنس کبھی سامنے بھی نہیں آئے گا، کیونکہ وہ اتنا صاف اور شفاف، بے شک دو نمبری کا نظام ہے لیکن بڑا صاف اور شفاف ہوتا ہے۔ اب اسی کے اندر جو ہے نا، اگر آپ دیکھیں تو جو اس وقت میں رجحان بنتا جا رہا ہے اور جو معاملات بنتے جا رہے ہیں، یعنی کہ حکومت پاکستان کو نہیں چلنے دیا گیا، پھر ایک ہائیبریڈ پروگرام ہو گیا عمران خان والا، پھر اس کے بعد یہ دوسرا ایک ہائیبریڈ ٹائپ پروگرام ہو گیا، لیکن اس کے اندر جو ہے نا وہ جو ایک تباہی پھری تھی، اس تباہی سے نجات کے لیے آ رہی ہے۔ لیکن آپ دیکھیں کہ پہلے تو کہا گیا کہ ہم سیاست میں مداخلت نہیں کریں گے، لیکن ابھی جو ہیرو بن رہے ہیں وہ حکومت سے زیادہ، یعنی کہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی سے زیادہ بڑے ہیرو جو ہیں نا وہ اسٹیبلشمنٹ نظر آ رہی ہے۔ کیا یہ نظام چل سکتا ہے؟ یہ نظام نہیں چل سکتا۔ یہ بہت جو آپ کہہ لیں پولیٹیشنز جو ہے نا پی ایم ایل این کے بالخصوص، ان سے اگر سوال کرو وہ یہ کہتے ہیں ہمارے ساتھ زیادتی بہت ہوئی ہے، لیکن یہ نظام یوں چل نہیں سکتا۔ تو وہ بڑے یعنی کہ اچھے وقت کے انتظار کر رہے ہیں، اور پی ایم ایل این کے اندر جو ہائی کمان ہے اس کی طرف سے کچھ ایسی سٹیپس کی انتظار کر رہے ہیں کہ جن سٹیپس کا لیا جانا بہت ضروری ہے، اور میرا خیال ہے کہ وہ وقت اب آ رہا ہے، چند ماہ میں جو انسان آپ کو نظر آئے گا کہ بڑی تبدیلیاں ہوں گی۔ چلیں اس حد تک ہم نے بات کر لی، اب میں اگلی بات آپ کو بتاتا ہوں کہ عمران خان اور یہ جو فیض حمید کا، تو بیچ میں جب ایک نیوز آئی کہ کچھ ڈیسیژن سامنے آنے والا، تو میں نے اس وقت میں خاموشی اختیار کر لی تھی، لیکن اس بات کو یہ نہیں کہا کہ بھائی اس کو آن نہیں کیا، کیونکہ میری جو معلومات تھی جو غلط بھی ہو سکتی ہیں، کہ ابھی تک کوئی ایسا بڑا جو نا متوقع نہیں ہے کہ کوئی کورٹ مارشل کی کوئی بہت بڑی شدت ہو، بلکہ یہ معاملہ ختم ہی سمجھے جو میرے معلومات ہیں، اور یہ کافی پرانی معلومات ہیں۔ اس کے بعد میرا رابطہ نہیں ہو سکا جہاں سے مجھے ہوئی تھی، یا آپ کہہ لیں کہ کنیکٹ، تو یہی ہے کہ پہلے مطلب جو میری پاس تھی کہ بھائی پہلے 2-3 دن، 2 دن، 1 دن وہ پریشان ہوئے، بعد میں انہوں نے بالکل درست ہو کے اور حالات کا مقابلہ کیا اور وہ ٹھیک رہے۔ مطلب وہ اس طرح کے نہیں ہیں معاملات کہ زور زبردستی ہو، بڑے یعنی کہ جو معاملات ہیں وہ، اور جو اس کورٹ مارشل کے اندر جو آفیسرز ہیں وہ بالکل اسٹریٹ فارورڈ بات کرتے ہیں، لیکن یہاں پہ کیونکہ اس درجے کے اوپر رہنا اور پھر یہ سٹیپ اور پھر اس کو ذہن میں بھی رکھنا کہ ایسا وقت بھی آ سکتا ہے، یہ کوئی اگر یہ سمجھتا ہے نا کہ ایک مطلب کہ میں کسی جگہ پہ سن رہا تھا کہ ایک صاحب یہ خبر دے رہے تھے کہ فیض حمید صاحب نے اپنے وائف کو اور بیٹی کو یہ کہا کہ جس کے مرضی پیر پڑو، جا کے ہاتھ جوڑو، کسی طریقے سے مجھے بچاؤ۔ یہ بہت غلط خبر ہے، اور یہ بہت ہی غیر مناسب بات ہے کسی کے بارے میں ایسا بات کرنا۔ اس کے عمل سے آپ اختلاف کر سکتے ہیں، اس کی سوچ سے اختلاف کر سکتے ہیں، اس کے اوپر 100 الزامات لگا سکتے ہیں، لیکن یار وہ اس طرح کا بندہ نہیں ہے۔ وہ پیروں پہ کھڑے ہو کے جینے والے لوگ ہیں اور بہت بہادر لوگ ہیں، بے شک نیگیٹو ہیں، میں ان کی کوئی حمایت نہیں کر رہا، لیکن وہ اس طریقے سے نہیں جیسے صدام حسین ہے۔ یعنی کہ اگر آپ اس کی پھانسی کی ویڈیوز دیکھیں تو وہ آخری لمحے تک جو ہے نا بالکل اس کو پتا تھا کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اور وہ بالکل ہوش میں رہا۔ تو اس درجے پہ جو لوگ ہوتے ہیں نا ان کا ایسا ہی ہوتا ہے، وہ چیختے چلاتے نہیں ہیں کہ بچاؤ مجھے چھوڑ دو، تو ایسی کوئی ریکویسٹ نہیں۔ یہ جی بہرحال دیکھتے رہتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک بہتری کا معاملہ کرے، کیونکہ جس حالات سے پاکستان گزر رہا ہے نا اب تو یہ بہت ہی بہتری ہے، یعنی کہ 1,02,000 کراس کیے ہوئے ہے KSC 100 انڈیکس، بہت ہی بڑی خوشخبری ہے۔ اگر یہی کنٹینیویشن 4 سال رہتی ہے نا، یعنی کہ یہاں پر بھی رہتا ہے، اب تو انشاءاللہ اور بہتر ہوگا، تو آپ سمجھ لیں کہ جس چیز کی جو اپروچ ہے نا، یعنی کہ جو چیز ہمیں 4 گنا جو انسان ہمارے معاملات بہتر ہو جائیں گے، 4 گنا، اس کو آپ سمجھ لیں۔ یہ اوپر نیچے کئی طرف سے جو نا جانچا جاتا ہے، اور یہ GDP کے بھی یہ سارے معاملات اتنا بھی میں جو نا صرف سمجھ لیتا ہوں جب کوئی ایکسپرٹس بولتے ہیں، لیکن سمجھانا میرے لیے بھی بہت مشکل ہے، اکانومی کی لینگویج بہت ڈیفرنٹ ہوتی ہے، لیکن یہ اشاریہ ہے کہ آپ کی جو
معیشت ہے نا وہ درست رخ پر ہے. تو اگر یہ یوں ہی چلے گی تو بہت بہتر ہوگا. اور تقریباً 1 سال کے بعد آپ کو آج کے اثرات نظر آئیں گے واضح طور پہ. جو ابھی نظر آ رہے ہیں یہ پچھلے تقریباً آپ کہہ لیں کہ 6-7 ماہ کے 8 ماہ کے اثرات نظر آنا شروع ہوئے ہیں. 1 سال کے بعد آپ کو آج کا دن نظر آئے گا. یہ اشاریہ یہ سمجھ لیں. تو 1 سال کے بعد اگر یوں ہی صورتحال رہی اور یہ مردود جو انسان نا عمران خان اس سے جان چھوٹی رہی اور یہ کبھی اور کہ جی مجھے چھڑاؤ بس جا کے بیٹھ جانا یہی باتیں کر رہے تھے نا کہ پہلی شرط تو یہ ہے کہ عمران خان آئے گا یہاں پہ خطاب کرے گا تو پھر ہم اٹھیں گے. تو یہ مقصد تو یہ تھا کہ بیلاروس کا اور یہ سارا جو پرسیپشن تھی اس کو خراب کرنا, اس میں وہ 100% کامیاب رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. انفلوئنس جو ہے نا وہ ان کا اپنا ذاتی انٹرسٹ ہے چائنیز کا, یہ بات ذہن میں رکھنا. وہ بہت کیلکولیٹڈ لوگ ہیں, انہوں نے بہت صبر کیا. 2017 میں جس طریقے سے سی پیک کو روکا گیا تھا تو ان کو یہ بات سمجھ میں آ گئی تھی. تو یہ آپ دیکھ لیں کہ ابھی 17 سے 27 ابھی تو پورے 10 سال میں نہیں ہوئے, لیکن پھر دوبارہ معاملہ شروع ہو گیا 7 سال میں ہی ہو گیا. تو یہ جو قومیں ہوتی ہیں نا ان کے یہ جو اس طریقے کے پروجیکٹس ہوتے ہیں اس میں جذبات کاؤنٹ نہیں کرتے, عمل ہی کاؤنٹ کرتا ہے. تو اللہ خیر کرے گا جی. اب 12 مہینے بارڈر کھلیں گے اور اب یہ معاملات بہت تیزی سے بہتری کی طرف جائیں گے. بہت شکریہ, اللہ حافظ.